کربلا جانا ہے وہ آمین ضرور کہیں کیا پتہ سرکار پرسا ہمارا عقیدہ قبول فرمالے اور ہماری حاضری قبول فرمالے کیونکہ ان کے ہاں دیر نہیں ہے جب چاہے کسی کو بجا لیتے ہیں اسی لیے لے کے معصوم کو عامل آپ کے روزے پہ آئے وہاں کرتے تھے ذکر تمہارا رات دن اشک بہائے پورا کر دیجئے ارمان حسین پورا کر دیجئے ارمان حسین پورا کر دیجئے ارمان حسین سبھی کہیں حاضری لگائیں سبھی اب تو ہے سلطان حسین تو ہے سلطان حسین تو ہے سلطان حسین یا حسین تو ہے سلطانوں کا سلطان حسین یا حسین تو ہے سلطانوں کا سلطان حسین